السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو بتاؤں گا کہ جو دوست سمجھتے ہیں کہ ہم پر جادو ہوا ہے اور کہیں دفنا دیا گیا ہے اور ختم نہیں ہو رہا، ان دوستوں کے لیے آج میں ایک وظیفہ لایا ہوں، آپ دوست یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ آپ کی پریشانی ایسے حل ہوگی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے اور اس جادو کا اثر بھی ختم ہو جائے گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے۔ کرنا کیا ہے دوستو، تین مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور پھر سورہ تکویر، اس کو تین مرتبہ صبح و شام، تین مرتبہ یعنی صبح تین مرتبہ شام کو پڑھیں، پانی پر دم کریں اور پی جائیں، انشاءاللہ آپ کے اوپر کسی قسم کا کوئی بھی جادو ہوگا وہ ختم ہو جائے گا۔ سورہ تکویر میں پڑھنا سکھا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا الشمس كورت واذا النجوم قدرت واذا الجبال سجرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين أجه مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بظنين وما هو بقول شيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله العظيم۔ میں نے اپنے دوستوں کو طریقہ بتا دیا یہ پڑھنے کا، آپ دوست اس پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں۔